अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, अपने सबक को पढ़ने के लिए हम हाज़िर हो चुके हैं। तो आज हमारी जो आयत है सूरह बकरा की 189, एक आयत जो थोड़ी सी लंबी और समझाने के हवाले से ज़रा तवील हैं, उनको मैं ज़रा मुख्तसर रखने की कोशिश करती हूँ। तो वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। तो अभी तक दरूद पाक नहीं पढ़ा तो एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ लेते हैं, क्योंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुअज़्ज़ज़ सामीन हमने सुन रखा है। आपकी ये बात, आपका ये फरमान हम तक पहुँच चुका है कि दरूद पाक पढ़ने से दुआ कबूल होती है, और दरूद पाक जो है इसको पढ़ना सबसे अफजल इबादत है। तो ये इबादत हम कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद। तो कल की वीडियो में आप लोगों ने देखा कि हमने अदालतों में जाके लोगों के केस कर देना और किसी का माल हड़प कर लेना, किसी के मकान पे कब्ज़ा कर लेना, इस पे हमने जो है वो रोशनी डाली और समझने की कोशिश की। और यकीनन मैंने ऐन कुरान की आयत के मुताबिक ही आपको समझाने की कोशिश की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे हक बात के सिवा कोई बात कहने की तौफीक ना दे। आप पिछली वीडियो जब पीछे से आप सर्च करेंगे तो वहाँ देखेंगे कि हक को बातिल के साथ मिलाने की कितनी सख्त ममानत है। अब हक से मुराद एक फ़िरका सिर्फ यही कहता है कि यानी कि हक जो है वो सिर्फ अली कहना ही हक है, ऐसा नहीं है। आपको मैंने एक वीडियो में ये भी बताया, हर अच्छी बात हक है, सच्ची बात का साथ देना हक है। तो इस बात पे अली अली भी कहना और सारी बेईमानियाँ बेगैरतियाँ भी करते जाना, ये तो नामों की अस्मा गरामी की तौहीन होती है। तो हमने हक बात को जानने के लिए मैंने बात की, हक ये है कि हम अपना माल खाएं। जब हम किसी दूसरे का माल साथ मिला लेते हैं तो फिर वो क्या हो गया? बातिल। बातिल का मतलब ही वो होता है कि जो हम गलत काम कर रहे हैं, जो गलत चीज़ है, गलत पैसा है, जो भी गलत हो उसे हम बातिल ही कहेंगे। तो हक, हर सच्ची चीज़ जो हमारा राइट है उसको हक कहते हैं, और जो चीज़ हमारी नहीं है, जिसके हमें ज़ेब नहीं देती, तो वो चीज़ जो है वो बातिल है। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका अनिल अहिल्लते कुल हिया मवाकीतु लिन्नासि वल हज। तो देखना है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग किस किस किस्म के सवाल करते। तो क्या आज हमारा भी वही हाल तो नहीं है? यकीनन हम भी सेम ही गलतियां कर रहे हैं, लेकिन बचेगा वो जो बचना चाहेगा। अगर आप बचना चाहते हैं तो आपकी ज़ात के बारे में ऐसे सवाल करने की ज़रूरत नहीं है जिनको आप जो हैं वो सोचेंगे तो आपको लगेगा कि ये हमें ज़ेब नहीं देते। कि हम जिसका कलमा पढ़ते हैं, मैंने ये 2 वीडियो पहले जो है आपको बताया था कि जिसका कलमा पढ़ लेते हैं उसकी ज़ात के बारे में फिर जिरा नहीं करते। कलमा का मतलब ही ये होता है कि हमने मान लिया है, फिर खींच खींच के कभी शख्सियत को, कभी अज़वाज को, कभी किसी को, कभी मौत को, कभी हयात को, कभी नूर को, कभी बशर को, इस चक्कर में पड़े रहने को जो है वो कलमा जो है वो सही नहीं रहता। अगर आप कलमा सही रखना चाहते हैं, कलमे के ऊपर ज़िंदा रहना चाहते हैं, कलमे के ऊपर मरना चाहते हैं, तो जो है आपको आपकी ज़ात के बारे में ऐसे सवाल नहीं करने जिनसे कलमा जो है कमज़ोर हो जाए। तो मैंने कौन सी आयत पढ़ी है? 189। यसअलूनका अनिल अहिल्लते, तर्जमे को देखते हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे चांद के घटने और बढ़ने के बारे में सवाल करते हैं। यसअलूनका सवाल करते हैं, का मतलब है आपकी ज़ाते ग्रामी से। अनिल अहिल्लता, आपको भी पता है चांद को हलाल भी कहते हैं। तो हलाल के बारे में यानी कि चांद के बारे में सवाल करते हैं कि ये क्यों घटता है, क्यों बढ़ता है, ये क्या चक्कर है। तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे चांद के घटने बढ़ने के बारे में पूछते हैं, सवाल करते हैं। कुल हे या मवाकीतु लिन्नास वल हज, आप
فرما دیجئے، کہہ دیجئے یہ لوگوں کے لیے حج کے اوقات کے تعین کا ذریعہ ہے، یہ لوگوں کے لیے حج کے اوقات کے تعین کا ذریعہ ہے۔ آگے وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِن ظُهُورِهَا، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیجئے کہ حج کے احرام باندھ لو تو بیوتا من ظہورہا، تو پشت خانہ سے یعنی گھر کے پچھواڑے سے داخل ہونا کوئی نیکی نہیں ہے۔ اس کو میں تشریح میں پھر بتاتی ہوں، پہلے ترجمے کو ہم جو ہے دیکھ لیتے ہیں۔ تو کیا ہے، ساتھ یہ بھی کہہ دیجئے کہ حج کے احرام جب باندھ لو تو گھر کے پچھواڑے سے یا گھر کے پچھلے حصے سے یا دیوار پھلانگ کے تو پشت خانہ سے داخل ہونا کوئی نیکی نہیں ہے۔ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَىٰ، بلکہ نیکی تو یہ ہے کہ انسان تقوی اختیار کرے۔ وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، اور تم اپنے گھروں میں دروازوں سے ہی داخل ہوا کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اللہ کی ناراضگی سے بچتے رہو تاکہ تم فلاح پا سکو۔ یہ ہمارا ہو گیا ترجمہ۔ تو ہم اگر آپ چاہو تو میں دوبارہ ایک دفعہ ترجمے کو ریپیٹ کرتی ہوں تاکہ آپ کو پہلے ترجمہ نوٹس میں آ جائے کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ یہ کیوں گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، تو آپ کہہ دیجئے کل ہے یا مواقیت، تو آپ نے کیا جواب دینا ہے؟ آپ نے جواب دینا ہے کہ یہ مواقیتوں کا مطلب ہوتا ہے مواقع، مواقیتوں کا مطلب ہے مواقع فراہم کرتا ہے، للناس سے لوگوں کو، والحج حج کے۔ اب دیکھیے گا کہ جب ہم مہینے گنتے ہیں تو پھر ہی ہم کہتے ہیں یہ حج کا مہینہ آ گیا، یہ رمضان کا مہینہ آ گیا، تو یہ چاند کے ساتھ شروع ہوتے ہیں، چاند کے ساتھ۔ چاند کے علاوہ ہم وقت کا تعین نہیں کر سکتے۔ سورج آپ کو دن کا وقت جو ہے وہ بتاتا ہے، توجہ ہے اللہ کے یہ جو گھڑیاں لگی ہوئی ہیں، جو اتنے بڑے مظاہر ہیں قدرت کے، ان کو غور کرو تو وہ آپ کو شاید نمازیں پڑھ کے بھی نہ ملا ہوگا جو غور کرنے کے بعد آپ کو نماز پڑھنے کے اندر ملے گا۔ غور، تفکر، یہ پہلی ضرورت ہے۔ تو مواقع تو مواقع فراہم کرتا ہے کون؟ چاند۔ چاند کیا کرتا ہے؟ لوگوں کو مہینوں کا حساب بتاتا ہے، اور سورج کیا کرتا ہے؟ دن کے وقت کا جو ہے وہ آنا اور پھر ختم ہونا بتاتا ہے۔ تو گویا دونوں کی الگ الگ ڈیوٹیاں ہیں۔ میں تو اکثر کہا کرتی ہوں شمس و قمر بھی دونوں بھائی ہیں، یعنی کہ ایک ایک کی ڈیوٹی ہے۔ یعنی یہ محبت کے عالم میں میں کہتی ہوں ہر چیز ایک پابندی کا نام ہے نا، ہم بھی کسی بڑے کی وجہ سے پابندی کرتے ہیں، تو ان کو بھی میں اپنی زبان میں کہ جیسے دو بھائی ہوتے ہیں، ایک نے رات کو آنا ہوتا ہے، ایک نے صبح کو آنا ہوتا ہے، ایک جلالی طبیعت کا مالک ہے، ایک ٹھنڈی مزاج کا مالک ہے، تو چاند کو میں ٹھنڈے مزاج سے تشبیہ دیتی ہوں، اور مہینوں کے اوقات جو ہیں وہ مقرر کرتا ہے، اور جو سورج ہے وہ دن کا وقت جو ہے وہ ہمارے لیے متعین کرتا ہے۔ تو امید کروں گی کہ آپ کو بڑا اچھا لگے گا، جس کو نہ اچھا لگے اس سے معذرت چاہوں گی۔ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ، اب یہ جو ہم نے احرام کی بات کی ہے، یہ ایسا تھا کہ جب لوگوں نے نیا اسلام جو ہے قبول کیا، اور جو ہے حج تو پہلے سے لے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو حج کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان سے کروایا ہے، پیچھے آپ نے پڑھا بھی ہے، آپ سورہ بقرہ کے اندر جو پڑھ کے آئے اس میں یہ بھی ہے کہ آپ حج کا اعلان کرو اور لوگوں کے لیے جو ہے میرے گھر کو صاف ستھرا کرو۔ پتہ چلا حج پہلے سے لے کے جاری ہے، لیکن حج کے طریقے
طریقے ہر نبی کے پاس جو ہے جس کو دیے جاتا ہے، کوئی کام پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے اور اس کو بتانا پڑتا ہے اب کیا طریقہ ہے۔ جو آخری اور مکمل طریقہ حج کا ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کو ہم فالو کریں گے، کیونکہ یہ نہیں میں کہہ رہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نعوذ باللہ کو طریقہ غلط لانچ کیا تھا، وہ مطلب بات یہ ہے حج پہلے سے چلتا آ رہا ہے، کیونکہ ہم سنت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ہے، اس لیے جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کیا اس سے دیکھیں گے۔ آپ نے یوں دیکھنا ہے کہ کیا حجر اسود پہلے تھا بیت اللہ میں؟ نہیں، پہلے نہیں تھا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ حجر اسود بعد میں لگا۔ آپ کو حج کے لیے بھی سوچنا ہوگا کہ حجر اسود کس کی نشانی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور مقام ابراہیمی کس کی نشانی ہے؟ خلیل اللہ کی نشانی ہے۔ یعنی حج کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ساری انفارمیشن معلوم ہونی چاہیے آپ کو کہ رکن یمانی کیوں کہتے ہیں، کیونکہ یمن کی طرف اس کا کونا ہے، ایک جو ہے رکن شامی ہے بیت اللہ کا، اس کو رکن شامی کیوں کہتے ہیں؟ وہ کونا شام کی طرف ہے، تو یہ یعنی کہ ایک کونا رکن عراقی ہے تو وہ عراق کی طرف ہے، تو ایک جو ہے وہ حجر اسود کا جو ہے وہ پاس جو کونا ہے، تو وہ آپ کے یعنی کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ نسبتوں سے چیزیں جو ہیں وہ اٹیچ کی جاتی ہیں، میچ کی جاتی ہیں۔ تو رکن یمانی جو یمن کی طرف ہے، اس کو جو ہے مقبولیت کے لحاظ سے جو ہے وہ کچھ لوگ بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں اور اس پہ دعائیں جو ہیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ یہ ہم قبولیت کی وجہ سے پہچانتے ہیں، کیونکہ حج کی بات آ گئی تو حج کی بات تو کروں گی نا۔ پھر جب حج کی بات آ گئی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا آپ کو اللہ تعالیٰ حج پہ لے جائے اور آپ میں سے کچھ کر کے بھی آگے ہوں گے، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کتاب سے چند دعائیں پڑھنے کے علاوہ کچھ پتہ نہیں ہوتا، پوچھ کے کدھر جانا ہے۔ اور کچھ لوگ تو حجر اسود پہ لڑ مار رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے بوسہ ضرور لینا ہے۔ للہ اگر آپ میری ویڈیو سن رہے ہیں تو آپ حجر اسود کے بوسے کے لیے کوشش نہ کیجئے۔ اگر وہ ایزی ہے، آرام سے لوگوں کو بوسہ جو ہے وہ بوسے کا موقع فراہم ہو رہا ہے تو آپ ضرور بوسہ دیجئے، لیکن اگر نہیں ہے تو استلام کافی ہے۔ استلام کا مطلب ہوتا ہے جیسے دور سے ہم کسی کو کہہ دیتے ہیں السلام علیکم، تو آپ یہ والا ہاتھ اٹھانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی سلام حجر اسود تک پہنچ گئی۔ کتنے بڑے عقیدے کی بات ہے۔ اگر آپ حج کرنے جاؤ تو اس استلام کو دیکھو، کتنے بڑے عقیدے کی بات ہے، کہاں وہ جنتی پتھر اور کہاں دور سے عقیدہ بنانے کی ضرورت ہے۔ نمازیں پڑھنے سے، حج کرنے سے، یا بے ایمانیاں کرنے سے، یا پھر جو ہے حلال حرام مخلوط کر کے اعمال کرنے سے کوئی چیز عقیدے کو جو ہے وہ مضبوط نہیں کرتی۔ عقیدہ مضبوط آپ نے کرنا ہے اپنی سمجھ سے جو کر رہے ہیں۔ ابھی میں نے استلام پہ عقیدے کی بات کرتی کہ حجر اسود کو دور سے سلام کیا، عقیدہ ہے ہمارا سلام پہنچ گیا۔ تو جہاں سے بھی آپ اللہ کو یاد کرو گے، آپ نے پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہوگا جس میں ہے کہ اللہ کو کہاں تلاش کرنا ہے، اتنا کہ جب تم بات کرو تو اللہ جواب دیتا ہے۔ اس سے قریب اللہ کا پتہ قرآن سے اور میں آپ کو کیا بتا سکتی ہوں۔ تو اب پتہ چل گیا قریب سے اللہ کو پکارنا ہے، دور بابا جی کے مزار پہ پہاڑوں میں جا کے شفائیں نہیں مانگنی۔ یہ جو قریب ہے، جو سن کے جواب دیتا ہے، شفا بھی اس سے مانگنی ہے، اور ہر چیز اسی کی طرف سے آتی ہے، اور ہمیں جو ہے اسی کو پکارنا ہے۔ تو آگے دیکھیے کہ میں بات کر رہی تھی حج کے دوران، جب جو لوگ نئے اسلام قبول کر لیتے تو پھر وہ جب حج کرتے تو احرام باندھ لیتے، تو ان کا یہ تھا کہ واپس گھروں میں نہیں نہ آنا۔ احرام باندھ لینا تو واپس گھر میں نہیں آنا، تو وہ اس کے لیے کیا کرتے تھے؟ دروازے کا استعمال نہیں کرتے تھے۔ جو لوکل لوگ تھے ان کی بات ہو رہی ہے، وہ پھر نا گھر کے پچھواڑے سے، پشت خانے سے وہ چڑھ کے گھر کے اندر، ان کو کوئی کام یاد آ جاتا تو آتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ یہ لوگ اب کیا کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کو احرام پہننے کے بعد اللہ کی طرف جانا ہے، واپس دنیا میں نہیں آنا، تو اب ان کو اگر کوئی کام پڑ گیا ہے تو وہ گھر کے پچھواڑے سے داخل ہوتے۔ اللہ کو یہ بات اچھی نہ لگی، اب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وَلَيْسَ الْبِرُّ، یعنی کہ یہ اچھی بات نہیں ہے، بے انتا الْبُیُوتَ، تاکہ تم اپنے ہی گھروں میں من ظہورہا، گھروں کے پچھواڑوں سے داخل ہو۔ احرام جو ہے باندھ لیا، پہن لیا، تو اب آپ نے جو ہے وہ پچھواڑے سے نہیں آنا۔ اللہ کو یہ بات اچھی نہیں لگی۔ کیوں؟ احرام باندھ کے پچھواڑے سے اپنے گھر میں کیوں آ گئے؟ جب منع کر دیا گیا ہے یا تو منع ہو جاؤ، لیکن اگر پھر بھی ضروری ہے تو پھر دروازوں سے آؤ۔ اب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَىٰ، وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ، لیکن اچھی بات تو یہ ہے،
तकवे की बात तो ये है कि तुम आओ ही ना घरों में। अच्छी बात तो ये है कि तुम बचो, कि तुम्हें घर में आना ना पड़े। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत सहल समझ आएगी कि तुम घरों में ना आओ। लेकिन अगर तुम्हें एक काम पड़ गया है, तुम आना ही चाह रहे हो, तो तुम क्या करो, वातुल बुयूता मिन अबवाबिहा, अपने दरवाज़ों से घरों में दाखिल आओ। यहाँ मुझे एक बात आ गई कि आना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ तो अली उसका दरवाज़ा है। इससे मतलब ये नहीं है कि दरवाज़ा ऐसा है कि यानी कि उस दरवाजे से आप दाखिल हो जाओ। दरवाजे से मुराद है इल्म। आपने इल्म की बात लेनी है तो मौला मीरे कायनात की लिखी हुई आपके फरमुदात के ज़रिए जो है वो उस दरवाजे से इल्म लो। इल्म मुराद है, दरवाजे से मतलब दाखिल नहीं। इस्लाम के दाखिले के लिए अगर आपने इल्म लेना है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आप मौला मीरे कायनात के फरमुदात नंबर 1 पे हैं। ये आपने लाजमी याद रखना है। मैंने दरवाजे की बात की है, ये इल्म का दरवाज़ा है। ये मैं कर रही हूँ लोगों के दरवाज़ों की बात। आपको सही हज का इल्म तभी होगा जब यही वाला दरवाज़ा, वो कौन सा दरवाज़ा, कुरान ने जो बताया है। मौला मीरे कायनात का दरवाज़ा भी वही है जो कुरान बताता है, इसी को ही आगे लेके चलना है। तो दरवाज़ों से दाखिल होना है, पिछवाड़ों से दाखिल नहीं होना। और इल्म भी जो लेना है वो इसी घर से लेना है, और सहाबा कराम ने इसी घर से लिया। जैसे मैंने आपको जो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो है वो किस तरह अकीदा मैंने आपको बताया कि किस तरह अकीदा था। अब उनको किसी ने तो नहीं कहा ना कि प्याला पानी का जो है वो लेके जाओ तो बरकत आएगी। दिल के अंदर से एक बात उठी, जब दिल के अंदर से आपकी उठे तो उसकी तशहीर नहीं किया करते, उस पर अमल किया करते हैं। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस फ़ेल से हमें ये पता चला कि उनके दिल में उठी अच्छी बात, अकीदत उठी, तो अकीदत को अमली तौर पर पानी पे अप्लाई करके उसका लोगों को दिखाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ हमारे हाथ जैसा नहीं है। ये सीखिए सहाबा कराम की पर्सनैलिटी से, ये सीखिए कि जिन्होंने यानी कि दस्ते मुस्तफ़ा को सेपरेट करके दिखा दिया। अब चंद नेगेटिव बातों को पकड़ के जो है वो पीछे पड़ जाना, क्या हमसे गलतियां नहीं होती? इसी तरह सहाबा कराम से भी जो गलतियां होंगी वो अल्लाह माफ़ करने वाला है, अल्लाह माफ़ करेगा ना। हम दूसरों पे कीचड़ उछालना हमारे लिए बड़ा आसान है, जिसके लिए सबसे ज़्यादा जो है वो मुर्तकिब हैं वो अहले तशी होते हैं। हम जो है कभी भी सहाबा कराम जो हैं वो उनकी कभी भी किसी तरह तौहीन नहीं, क्योंकि ये तो हमारे पास ऐसी जो करीब रही हैं सरकार के पर्सनैलिटीज़। आप जो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का देखिए कि शुरू में कितने शदीद दुश्मन हैं, हत्ता के जो है वो बहन के दरवाजे पे गए हैं कि यानी चलते चलते रास्ते में बहन का दरवाज़ा आ गया है, तो बहन कुरान पढ़ रही है तो कुरान की तलावत से दिल की कैफियत बदल गई। देखना होता है हदायत बहन के दरवाजे के आगे लिखी थी, आयात ने अल कुरान के अल्फाज ने असर किया कि दिल बदल के रह गया। अब पहले वाली कैफियत को देखें तो कत्ल का इरादा ही बहुत गलत बात है। लेकिन यहाँ पर देखो तो तौबा का दरवाज़ा खुला है, आप इस वीडियो को देख सकते हो। जब कोई तौबा कर ले तो कोई नहीं होता किसी पे करने वाला, कीचड़ उछालने वाला, अपने अमाल की सलाह करनी होती है। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का अकीदा आपके सामने जो है वो मैंने बयान किया है। तो अकीदा जो है वह दस्ते मुस्तफ़ा सबसे जुदा है। तो वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ़लिहून। अब क्या अल्लाह ने फरमाया है कि दरवाज़ों से आना है। अगर आपने इल्म लेना है तो आपने दरवाजे से इल्म लेना है। अगर एहराम बांध लिए वापस नहीं आना लोकल लोगों के लिए, लेकिन अगर आना पड़ गया पीछे से नहीं दरवाजे से आना है। क्यों? कि ये ज़्यादा बेहतर है कि तुम्हें आना पड़ गया, अव्वल तो आओ ना, आना है तो दरवाजे से आओ, पिछवाड़े से ना आओ। अगली बात आखिरी जो है आयत के जो है आखिरी अल्फाज हैं, वत्तकुल्लाह, अल्लाह की नाराज़गी से डरो। वत्तकुल्लाह, वत्तकु बचो, कुल्लाह अल्लाह के खफा होने से, अल्लाह के नाराज़ होने से बचो। अब अल्लाह तो किसी के सामने मुंह बना के नाराज़ होके नहीं आया, लेकिन अल्लाह के मजाज के ख़िलाफ़ बातें करेंगे तो पता चलेगा कि अल्लाह हमसे नाराज़ है। जो हम किधर से पता करेंगे? अपने करीब से। हमारे दिल के अंदर आवाज़ आती है कि हमने गलत काम किया है। क्या आपको नहीं आती? यकीनन आती होगी।
جب آپ کو یہ اندر سے فیلنگ آئے کہ آپ نے غلط کر دیا ہے تو اس خطا کو پہلے تو معافی مانگنا اور آگے چھوڑنے کی کوشش کرنا۔ امید کروں گی کہ آپ کو اس چیز کے لیے بڑی مدد ملے گی۔ اب کیا ہے، اللہ کی ناراضگی سے ڈرو، بچو، اللہ کو ناراض نہ کر بیٹھنا۔ لعلکم تفلحون، اللہ ناراض نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ لعلکم، تاکہ تم فلاح پا سکو۔ جس کا رب راضی ہو گیا وہ فلاح پا گیا۔ ہر وہ کام جو اللہ کو ناراض کر دے اس کو چھوڑنا ہوگا۔ امید کروں گی کہ آپ کو جو ہے وہ لازمی طور پر چاند کے نکلنے کے کیا معاملات ہیں آسمان کے اوپر آپ کو اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی، اور اس سے ہم کس طرح اوقات معلوم کرتے ہیں۔ اور میں نے حج کے کچھ حج کے اوپر روشنی ڈالی، آپ کو بہت اچھی لگے گی، اور جب آپ حج کرنے جاؤ گے تو آپ کے پاس بہت سارا علم اکٹھا ہو چکا ہوگا۔ اللہ کرے کہ جلد ہمیں زیارت بیت اللہ کی نصیب ہو، اور ہم تمام جگہوں کو معرفت کے ساتھ دیکھیں، اور عزت اور تکریم کے ساتھ دیکھیں، اور اس نظر سے دیکھیں جس نظر سے جو ہے ہمیں دکھانے کا یا دیکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے، ہمارے گناہ معاف کرے۔ اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔